وفاقی دارالحکومت میں ڈپٹی کمشنر اسلام آباد حمزہ شفقات کا مختلف مساجد کا دورہ، نماز تراویح کے دوران ایس او پیز اور سیکیورٹی کا معائنہ۔ حمزہ شفقات نے دو افسران کو ڈیوٹی سے غیر موجودگی پر معطل کر دیا۔ اس دوران حمزہ شفقات نے تمام اسسٹنٹ کمشنر کو مساجد میں سیکیورٹی اور ایس او پیز پر عمل کرانے کی سختی سے ہدایات جاری کر دیں، اور سیکیورٹی پر مامور اہلکاروں کو عوام سے پیار محبت سے برتاؤ کرنے کی سخت ہدایات جاری کی۔ ڈپٹی کمشنر اسلام آباد حمزہ شفقات کا کہنا تھا کہ عوام سے بھی اپیل ہے کہ سیکیورٹی پر مامور اہلکاروں سے مکمل تعاون کریں، تمام سستا بازار اور موبائل سستا بازاروں کے روزانہ کی بنیاد پر معائنہ خود کروں گا، منافع خوری اور اشیاء ضرورت پر مہنگائی پر سخت کارروائی کی جائے گی اور منافع خوری پر گرفتاریاں بھی عمل میں لائی جائیں گی۔ منصور ظفر، سی سی این نیوز، اسلام آباد۔